अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, मैं हूं डॉक्टर बिलाल अहमद राना और आप लोग देख रहे हैं हैंडसम माइंड टीवी चैनल। मुझे उम्मीद है मेरे तमाम व्यूअर खैर वाफियत से होंगे। और आज हम बात करेंगे कि कुछ लोगों को ख्वाब आते हैं, कुछ को नहीं आते, कुछ भूल जाते हैं, कुछ को मुख्तलिफ़ तरह के ख्वाब आते हैं। ख्वाब क्यों आते हैं, ख्वाब आने चाहिए या कि नहीं आने चाहिए, ख्वाबों की हकीकतें क्या हैं, कितने तरह के ख्वाब होते हैं, और फिर ख्वाब में इशारे क्या हैं, किस दिन का ख्वाब सही होता है, किस दिन का ख्वाब सही नहीं होता, किस वक्त का ख्वाब सही होता है, किस वक्त का ख्वाब सही नहीं होता। तो इस हवाले से हमारी आज की वीडियो होगी। एक तो ये कि इस हवाले से कुछ यूरोपियन लिटरेचर को सामने रखते हुए आप लोगों को बताया जाएगा, कुछ इस्लामिक रेफरेंस को सामने रखते हुए आप लोगों को बताया जाएगा, और हर हवाले से साइंस और लॉजिक इस हवाले से क्या कहती हैं वो तमाम हवालों से आपको बात समझाने की कोशिश की जाएगी। मुझे उम्मीद है कि आप लोग बड़ा इजीली समझ लेंगे, और अगर आप लोगों को ख्वाबों से मुताल्लिक़ कोई मसला होगा तो आप लोग उसके बारे में बासानी सीख और समझ सकेंगे। एक तो ये कि जो ख्वाब का सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, ख्वाब है क्या। ख्वाब कहते हैं कि इंसान जब लाशऊर की हालत के अंदर होता है, उसका शऊर, उसका कॉन्शियस उसके इख्तियार के अंदर ना हो, तो उसके ब्रेन में उस बातों और उस थीम का या उस आइडिया का चलना, जो चीज़ वो हकीकत में बाखबर था जिस चीज़ से, उस चीज़ को ख्वाब कहते हैं। अब ख्वाब आ क्यों रहे हैं, ख्वाब आने की तो बहुत सारी वजूहात। उसे जिसको ख्वाब नहीं आते तो कोई ऐसा मसला नहीं है, उसके अंदर कोई परेशानी वाली बात नहीं है। और अगर जिसको ख्वाब आते हैं तो वो ख्वाब होते हैं बेसिकली तीन तरह के। एक वो जो शैतानी वसवसे होते हैं, दूसरे वो जो कि अल्लाह पाक की तरफ से इशारात होते हैं, तीसरे वो जो कि दिन की बहुत सारी सोची गई बातों को वो जब इंसान दिन में शऊर में होता है तो वो उसको डिस्टर्ब नहीं करती। जब सो जाता है तो ओवर थिंकिंग की वजह से रात को उसके माइंड के अंदर वो ख्यालात चलना शुरू हो जाते हैं सोते हुए। अब अगर तो शैतानी वसवसे वाले ख्वाब है, उसके अंदर बंदे को जिन जिन्नात, डरावनी शक्लें, इस तरह की चीज़ें ज़्यादा दिखती हैं। इसके लिए जो शरई तरीका है, ये जो मैं ख्वाबों की तीन किस्में बता रहा हूँ, ये इस्लामिक रेफरेंसेस के मुताबिक बता रहा हूँ। अब अगर इस तरह के ख्वाब हैं कि जिन जिन्नात, डरावनी शक्लें, कोई नुकसान, कोई इस तरह की चीज़ आ गई, तो फिर उस सूरत हाल के अंदर बंदे को लेफ़्ट साइड पे अपने करवट लेके थोड़ा सा उसको तीन अपना, या तो चारपाई के बिल्कुल पास है तो उसको 3 दफ़ा थूक देना चाहिए, या कम से कम थूकने वाला उसको इशारा करना चाहिए। ये इस चीज़ की तरफ इशारा होता है कि ये एक शैतानी झटका था जिसके अंदर जो है ना कि उसका वो इंसानी माइंड के ऊपर जो आने की वजह से वो इस तरह से उसको डिस्टर्ब कर रहा है। अगर तब वो कुछ शैतान, ये शरई तरीका भी यही है कि अगर ख्वाब आए तो बाएं तरफ 3 दफ़ा थू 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 इस तरीके से उन्होंने 3 दफ़ा इशारा करते हैं, तो इसका मतलब ये है कि वो शैतानी झटके थे वापस कम हो जाए। दूसरे ख्वाब होते हैं जो कि रोया, जो कि वलियों को दिखते हैं ज़्यादातर, जो कि अल्लाह के पाक महबूब लोग को ज़्यादातर दिखते हैं, जो पैगम्बरों को ज़्यादातर दिखते थे कि अल्लाह की तरफ से कोई ना कोई इशारा होता है। अमूमी तौर पे सोमवार की रात को तहज्जुद के वक्त पे जो ख्वाब दिखते हैं, ठीक हो गया, या फिर इस्तिखारा करते हुए भी कुछ ख्वाब दिखते हैं। इस्तिखारे का तो सबको पता होगा, इस्तिखारा से अल्लाह की रात से कोई ना कोई सुलह नामे का नाम होता है कि जिसके अंदर हम मखसूस दुआएं पढ़ के सो जाते हैं, और उसके बाद रात को ख्वाब में कोई भी चीज़ आती है तो अल्लाह की तरफ से इशारा होता है कि वो मेरा मसला का हल होता है कि मैंने अब इस काम को करना है या नहीं करना। वो अल्लाह से इशारा, अल्लाह से एक साथ मशवरा करने का नाम है। या अमूमी तौर पे जुमेरात जुमे के दरमियानी शब को भी देख सकते हैं। ये अमूमी तौर पे सच्चे ख्वाबों की तरफ इलामतें होती हैं, इशारात होते हैं कि जिसके अंदर बंदे को अगर तहज्जुद के टाइम के अंदर ये ख्वाब दिखते हैं, सुबह का टाइम है, नमाज का टाइम है, ठीक हो गया, या आधी पहर के बाद का टाइम है, तो फिर ऐसी सूरत हाल के अंदर वो अल्लाह की तरफ से इशारे होते हैं। फिर उन इशारों को हम अपना किसी न किसी हाफिज आलिम से पूछ के समझ सकते हैं कि अब इस इशारे के मुताबिक मैंने क्या करना। तो शरीय तरीका ये भी है कि अगर आपको ख्वाब गंदे ख्वाब दिखते हैं, डरावने ख्वाब दिखते हैं, तो उस तरह ख्वाब को आप नहीं बता सकते, और अगर आपको अच्छे ख्वाब दिखते हैं तो फिर आप उस ख्वाब को शेयर कर सकते हैं। अब तीसरी रह गई बात वो ख्वाब जो कि अमूमी तौर पे आम दिनों के अंदर आ जाती है, बंदा दिन में सोया हुआ तो उस वक्त पे भी आ जाती हैं, कभी भी आ जाती हैं। तो वो हमारे अगर दिन के टाइम की अगर ओवर थिंकिंग की हुई हो, बहुत ज़्यादा सप्रेस हुए पड़े हो, बहुत ज़्यादा ऐसा हमारा मेंटली वर्क था, कैशियर वाला काम हो गया, बैंकिंग वाला काम हो गया, पुलिस वाले स्ट्रेस हो गया, बेल्ट फोर्स वाला स्ट्रेस हो गया, या मिसाल के तौर पर कोई और इस तरह के स्ट्रेसेज हो गए, तो उसकी वजह से हम
دن میں کیونکہ کانشیس کنڈیشن میں ہوتے ہیں تو اس وقت پہ تو کنٹرول کر جاتی ہیں، جب سوتے ہیں انکانشیس ہوتے ہیں تو پھر وہ باتیں چلنا شروع ہو جاتی ہیں۔ وہ باتیں عمومی طور پہ دن کی باتوں سے متعلقہ ہوتی ہیں، اور اس باتوں کے اندر ہم عمومی طور پہ اپنے پیسے کا یا تو حساب کتاب کر رہے ہوتے ہیں، یا پھر ہم اپنے کسی نہ کسی اور ایسے حساب کتاب کر رہے ہوتے ہیں، کسی بندے کو کہہ رہے ہوتے ہیں بھائی اتنا پیسہ لے لے، اتنا پیسہ دے دے، یا روزمرہ کی باتوں سے متعلقہ خواب ہوتے ہیں، تو وہ والے ہو سکتے ہیں۔ اب خوابوں کے عمومی طور پہ کس چیز کی طرف دکھے تو کیا چیز ہو سکتی ہے؟ اگر جیسے اگر کسی نے سانپ وغیرہ بچھو وغیرہ اس چیز دیکھ لیا جو کہ نقصان پہنچانے والی ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا اس سوسائٹی کے اندر کوئی نہ کوئی دشمن ہے جو کہ اس کو نقصان پہنچا سکتا ہے، تو ایسی صورتحال کے اندر اس کو چاہیے کہ وہ صدقہ دے اور آیت الکرسی کا معمول بنائے اور اس آیت الکرسی کو معمول کے ساتھ پڑھے۔ اسی طرح سے اگر کوئی اچھے خواب دیکھے ہیں، مثال کے طور پہ روزہ رسول دیکھ لیا ہے، کسی اور اس طرح کی چیزوں کو دیکھ لیا، تو وہ پھر میں نے بتایا کہ عمومی طور پہ وہ خواب کی دوسری قسم ہوتے ہیں جو کہ اللہ پاک کی طرف سے اشارات ہوتے ہیں، اس کے اندر اس بندے کو کوئی نہ کوئی سفر نصیب ہونا ہوتا ہے، یا کوئی نہ کوئی ایسا نیک کام کرنا نصیب ہونا ہوتا ہے، یا کوئی نہ اس کی کوئی ایسی نیکی ہوتی ہے جو کہ اللہ کی ذات نے قبول کر لی ہوتی ہے، وہ خواب میں آنے ہوتے ہیں، تو کچھ اس طرح کی اس چیز کی طرف اشارہ ہوتے ہیں۔ فردر بھی پھر بہت ساری اس کی ڈیٹیل کی طرف وہ تو پھر بہت ساری باتیں ہو جاتی ہیں کہ کیا کیا چیزیں دکھتی ہیں۔ اگر آپ لوگ یہ بات جاننا چاہ رہے ہیں کہ آج کیا چیزیں دکھتی ہیں اور اس کا کیا مقصد ہوتا ہے، تو پھر آپ اس کے لیے آپ ہماری ویڈیو کے نیچے کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں، یا پھر آپ ہم سے رابطہ کر کے بھی آپ اپنے خواب کو شیئر کر کے اپنے خواب کے بارے میں جان سکتے ہیں۔ اچھا، تیسری جو میں نے بتایا جو کہ سائیکولوجیکل امپیکٹ ہوتا ہے، سائیکولوجیکل امپیکٹ یہ ہے کہ اوور تھنکنگ۔ اب میں نے پچھلی ویڈیو کے اندر بات کی تھی کہ ہماری جو سوچ کی لہریں ہیں وہ کسی کو بیمار کر سکتی ہیں، کسی کو تندرست کر سکتی ہیں، کسی کو چلا سکتی ہیں، کسی بھی اپنی محبوبہ کو اپنی طرف کھینچ سکتی ہے، بلا سکتی ہیں، اور کسی کو اٹریکٹ کر سکتی ہیں، کسی کو بگاڑ سکتی ہیں، کسی کو مطلب کچھ ہر ایوری حوالے تھنک از ایوری تھنگ ایسے کہہ لیں کہ سوچ ہر چیز ہے، وہ کچھ اس کی پاور لامحدود ہے کہ وہ کچھ بھی کرا سکتی ہے۔ تو سوچ کی جو لہریں ہیں وہ اوور تھنکنگ، یہ میں نے بتایا تھا کہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتائیں گے کہ سوچ کی لہریں ہمارے خوابوں کے ساتھ بھی اس کا تعلق ہے، کہ ہمارے خوابوں کے اندر بھی اس کا تعلق ہے۔ اگر ہم اوور تھنکنگ کرتے ہیں تو پھر وہ باتیں ساری رات ہمارے خواب میں چلتی رہتی ہیں، حتیٰ کہ ہم خواب میں بولتے رہتے ہیں، گنگناتے رہتے ہیں، خواب میں کسی کو آواز دیتے رہتے ہیں، تو اس طرح کی باتیں شامل ہیں۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں، یہ تو خواب اس کے ٹائپ اور اس کے تعبیروں کے حوالے سے، اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ خوابوں کا فزیولوجیکل ایفیکٹ کیا ہے۔ اب اگر خوابوں کے فزیولوجیکل ایفیکٹ کے حوالے سے بات کر لیں تو وہ یہ ہے کہ اگر انسان کے ہارٹ پہ، دل پہ کسی بھی طرح کا اگر پریشر ہو تو اس کی وجہ سے بھی اس کو ڈراونے خواب دکھتے ہیں۔ مثلا اگر کسی بندے کو ڈراونا خواب دکھے تو وہ نوٹ کرنا کہ یا تو اس کا ہاتھ اس کے دل پر ہوگا، یا وہ اوندے منہ سویا ہوا ہوگا، یا اس نے لیفٹ سائڈ پہ کروٹ لی ہوگی، یا اس کا چھاتی پہ ہاتھ پڑا ہوگا، یا کسی اور بندے کا ہاتھ اس کی چھاتی پہ پڑا ہوگا۔ اس طرح سے کوئی نہ کوئی ریجن ایسی ہوگی کہ اس کے دل کے اوپر کوئی ایسا دباؤ اور ایسا پریشر ہوگا کہ اس کا وہ ڈراونا خواب دکھے گا۔ اس ایکسپیریمنٹ کے لیے اس کے اوپر بہت سارے تجربات ہوئے ہیں، وہ اس طرح کے کہ ڈراونے خواب کی کو چیک کرنے کے لیے بندے کو سلا دیا گیا نیند کی گولی دے کے یا ہلکی لائٹ گولی دے کے، اور اس کے بعد اس کے دل کے اوپر ہاتھ رکھا یا پریشر دیا گیا، تو پھر یہ باتیں سامنے آئی کہ اس کو ایک دم سے ڈراونا خواب دکھا اور وہ اٹھ گیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ دل کے اوپر پریشر آنے کی وجہ سے بھی انسان کو ڈراونے خواب، اس طرح کے خواب دکھ سکتے ہیں۔ جس سے مختصر یہ ہے کہ اگر آپ لوگوں کو اچھے خواب دکھتے ہیں تو اللہ پاک کا شکر ادا کریں اور نفل پڑھیں، اور اگر آپ لوگوں کو ڈراونے خواب دکھتے ہیں تو پھر اس کے لیے آپ صدقات خیرات کریں مسجد کے اندر، یا کسی اچھی جگہ پہ پیسے وغیرہ بھی جوائیں، آپ اس کی صدقہ وغیرہ کریں آپ اس کا، اور پھر اس کے بعد آیت الکرسی کا معمول باقاعدگی کے ساتھ بنائیں۔ اور میں نے بھی یہ بات پہلے بتا دی تھی کہ خواب اگر نہیں آتے تو بھی کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے، اور اگر آتے ہیں تو ڈفرینٹ نوعیت کے ہو سکتے ہیں۔ آپ اچھے خواب شیئر کر سکتے ہیں، لیکن ڈراونے خواب، برے خواب آپ کسی شیئر مت کریں، کیونکہ یہ شرعی طور پہ بھی منع ہے کہ آپ برے خواب کسی کو نہیں بتا سکتے۔ اس کا مطلب ہم ان کو گواہ بنا رہے ہوتے ہیں اپنے دشمن ہونے کا، کہ اگر مثال میں نے سانپ کو دیکھا ہے، میں کسی کو بتا دیتا ہوں سانپ کے علاوہ دشمن کی ہیں، میں نے کسی کو بتا دیا تو مطلب میں نے گواہ بنا دیا کہ واقعی میرے دشمن ہیں۔ اس سے یہ نقصان ہوتا ہے سائیکولوجیکلی بھی اور اسپریچولی بھی، کہ اس میرے دشمن کو مجھ تک پہنچنا آسان ہو جاتا ہے۔ اس لیے ڈراونے خواب بتانے سے منع فرمایا گیا کہ ڈراونے خواب آپ لوگ شیئر نہیں کر سکتے، یا برے خواب یا نقصان پہنچانے والے خواب آپ لوگ شیئر نہیں کر سکتے۔ تو فردر ڈیفرنٹ نوعیت ہوتی ہے۔ آج کی ویڈیو ہماری یہیں تک تھی۔ مجھے امید ہے کہ ساری باتیں سن کے آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی کہ ڈریم کیا ہے، ڈریم انالیسس کیا ہے، ڈریم کو ہم کس طرح سے پریڈکٹ کرتے ہیں،
اور کس طرح سے ہم اس کا انالیسس کرتے ہیں اور کیا کیا باتیں بتائی جاتی ہیں، کیا کیا چیزیں دکھتی ہیں، خواب میں سے کیا کیا مقصد ہوتی ہیں۔ مجھے امید ہے یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد آپ لوگوں کو کافی حد تک انڈرسٹینڈنگ ہو چکی ہوگی آج کی ویڈیو کے حوالے سے، اور اگر آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہو تو آپ لوگ اپنے دوستوں میں شیئر کریں اور ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ بر وقت آپ لوگوں تک ہمارے تمام ویڈیو موصول ہو۔ اس کے ساتھ ہی اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔